بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز طلبہ طالبات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وفص آج ہم نائنتھ کلاس کی ترجمت القرآن کا لیکچر بھی شروع کرنے لگے ہیں اور سب سے پہلے آج تعارفی لکچر میں نائنتھ کلاس کا سلیبس یعنی ترجمت القرآن کا سلیبس اور پیپر پیٹرن پہ تھوڑی سی بات کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر ساتھ ساتھ ہم چلتے رہیں گے کیا کیا پڑھنا ہے <coughs> تو جی سب سے پہلے تو ہم سلیبس پر بات کرتے ہیں کہ سلیبس کیا ہے سلیبس یہاں سے ہمارا شروع ہو رہا ہے تو کر س... لیتے ہیں سب سے پہلے کتنی سوتے ہیں ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ سترہ اٹھارہ اٹھارہ سوتے ہیں جو نائنتھ کلاس کے سلیبس میں ہیں جن کو ہم نے پڑھنا اس میں سے ترجمے والی صرف اور صرف چھ سوتے ہیں جن کا ہم نے ترجمہ اور چھ میں سے بھی مخصوص ترجمہ ہم نے تیار کرنا ہے دیکھیں وہ یہاں پہ دو بات پوائنٹ انہوں نے تین لکھے ہوئے ہیں وہ ذرا دیکھ لیں پہلا مان ہے کہ جماعت نا کے لیے مختص ذخیرہ قرآنی الفاظ میں سے ہی ماڈل پیپرز کی طرز پر امتحان لیا جائے اس کے بعد نمبروں کی تقسیم سے متعلق ہدایات کے لیے ماڈل پیپر سے استفادہ کریں یہ ایکسرسائز میں قرآن الفاظ کا ذخیرہ دیا ہوا ہے وہاں سے ہی یاد کرنے ہیں اور ساتھ ہی مارڈل پیپر اینڈ پر پی بنا ہوا ہے جو پیپروں کی ت... پیپر میں نمبروں کی تقسیم ہے یہ نائنتھ اور ٹینتھ کا ایک ہی طریقہ کار ہے تو اسے اس ہم دیکھ سکتے ہیں اس کے بعد درج آیات مبارکہ کا با محابرہ ترجمہ کا امتحان لیا جائے یہ آیات ہیں یہ کون سی ہیں سورہ مریم آیت نمبر تیس تا شتیس شی آیات ہیں پھر سورہ تاہا یہ پچیس تا سنتی سورت الانبیاء تیس تا پینتیس سورت الحج پینسر تھا انتر سورت الفرقان تریسر تھا ستتر سورت الاخقاف تیرہ تھا پندرہ صرف اور صرف یہی آیات ہیں جن کا ترجمہ ہوگا تو وہی بات ہے کہ ترجمے میں سے بیس نمبر کا ترجمہ پندرہ نمبر کا ترجمہ اور پانچ نمبر کے الفاظ میں نے بیس نمبر ہیں آپ کے صرف چھ صورتوں میں سے ترجمہ ہے تو تھوڑا ہے اتنا زیادہ نہیں ہے تو اس لیے اس کو اچھی طرح جیار کرنا لیتے ہیں ماڈل پیپر میں کیا ہے تو بیٹا یہ ماڈل پیپر ہے ماڈل پیپر برائے جماعت ناہم ہم یہ اسی طرح پر آپ کا پیپر آئے گا جو ابھی سلیبس اسمارٹ سلیبس ہوا ہے وہ بھی اسی طرح پر اس میں کوئی تجمل کو میں کوئی چینج نہیں ہے اگر تم آپ کے ذہن میں ہو کہ شاید اسمارٹ سلیبس جو ہے اس میں کوئی چینج ہوگی وہ اسی طرح کوئی اس میں چینجنگ نہیں ہے تو نمبر پچاس ہیں حصہ اول مروضی ہے اور دس نمبر کی مروضی ہے یعنی کہ دس آپ کے شارٹ کو ایم سی کیوز ہوں گے تو وہ دس کو ایم سی کیوز جنب ایکسرسائز والے اور دیگر بھی کچھ آ سکتے ہیں تو وہ اتنے آسان مشکل نہیں ہیں آسان ہیں ہوتے ہیں اس کے بعد سوال نمبر دو مختصر سوالات کے جوابات ہیں تو یہ آٹھ دیے گئے ہیں ان میں سے پانچ کرنے ہیں ابھی ان میں دیکھیں کہ تین سوال انہوں نے یہ دیئے ہوئے ہیں یہ ضروری نہیں ہے کہ تین سوال آئیں گے یا نہیں آئیں گے یہ نہیں بھی آ سکتے لیکن اگر آ جائیں تو دیکھو کتنا آسان ہے کہ ترجمے میں سے بیس نمبر تو وہ آ رہے ہیں اور یہاں سے بھی اگر ترجمہ دیکھیں انی عبداللہ کا ترجمہ لکھنا ہے تو بہت آسان بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں تو یہ بھی بلاغا اربعین سنتا اس کے بعد اشدد بہی عصری تو اتنی اتنی آیات چھوٹی سی آیات آ ہیں تو اگر یہ آ جائیں تو اور بھی یعنی کہ آپ کا آدھا پیپر تو صرف ترجمے والے حصے سے ہو جاتا ہے پچیس نمبر کا پیپر یعنی کہ ادھر سے اگر آپ تین سوال تو چھ نمبر یہ ہو گئے تو پچیس چھبیس نمبر تو آپ کے یہ بن جاتے ہیں اگر ایسا ہو جاتا تو اگر نہیں بھی آتے ہیں تو شارٹ ہے کوئی بات نہیں ہے چھوٹے مختصر ہوتے ہیں اس کے شارٹ کوسچن آسان ہوتے ہیں صرف یاد کرنے کی بات ہے اس کے بعد سوال نمبر تین ہے درزیل میں سے کوئی سے پانچ قرآنی الفاظ کے معنی یہ وہی ایکسرسائز والے الفاظ معنی ہوتے ہیں تو آسان ہے صرف یاد کرنے کی بات ہے اس کے بعد سوال نمبر چار درزیل آیات میں سے کوئی سے تین اجزاء کا با محاورہ ترجمہ تو یہ اسی طرح پانچ آیات ہوں گی جس میں سے آپ نے تین آیات کا ترجمہ کرنا ہوگا تو تین آیات سے مراد ہے تین اجزاء کا کرنا یعنی ایک جز میں ایک سے زیادہ آیات ہو سکتی ہیں ضروری نہیں ہے کہ ایک آیت ہوگی یہ دیکھیں کسی میں ایک کسی میں دو ابھی دیکھیں دیکھیں جس نمبر دو میں ایک اور دو آیات ہیں جس نمبر تین میں ایک دو تین چار آیات ہیں اسی طرح زیادہ بھی آ سکتی ہیں آیات کام بھی جس کا ترجمہ آپ نے کرنا ہے نہ کہ آیات کا کچھ بچے ایسا بھی کر دیتے ہیں بعد دفعہ اسٹوڈینٹ جب ذہن میں ہوتے ہیں یہی ہے کہ جی آپ نے آیات کا ترجمہ کرنا ہے تو وہ اس میں سے تلاش کر کے کچھ آیات کا ترجمہ کر جاتے ہیں تو ایسا نہیں ہوتا ہے اسی طرح آپ نے نمبر دینا ہے اور انہی جس کا ترجمہ کرنا ہوتا ہے تو اس میں سے کسی جوز کا بھی ترجمہ یعنی کوئی سے تین جوز کا آپ ترجمہ کر سکتے ہیں اس کے بعد سوال نمبر پانچ درزیل میں سے کسی ایک موضوع پر نوٹ لکھیں تو یہ دو سوال انہوں نے دیے ہیں دو میں سے ایک کرنا ہے پہلا ہے سورت الحج تعارف مرکزی مضمون سورت الفرقان تعارف مرکزی مضمون تو ان دونوں میں سے ایک کرنا ہے اسی طرح دو آپ کو سوال آئیں گے لانگ یعنی تفصیلی جواب جو ہے آپ نے لکھنے ہے تو ان میں سے ایک کرنا ہے تو اس کے بعد <coughs> یہ پہلے بھی میں نے بتایا تھا کہ یہ ایک ان میں سے ایک سوال یا دونوں ہی الف بے جز بھی بن کر آ سکتے ہیں کو ایک صورت کا تعارف آ جائے دوسری کے مضمون آ جائے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے اس لیے وہ بھی ذہن میں ہونی چاہیے بات تو کو بھی جاری رکھیں گے اور اسی میں سے مثالیں لیا کریں گے تو تھوڑا سا آسان ہو جائے گا سمجھنے کے لیے گرامر سمجھنا بھی تھوڑا آسان ہو جائے گی اور ساتھ ہی یہ چیزیں بھی ہمارے لیے آسان ہو جائیں گی کہ ترجمے کو سمجھنے میں تھوڑی آسانی ہو جائے گی تو جب ہم مثالیں اسی میں سے لیں گے تو انشاءاللہ کافی ساری آسانی ہو جائے گی جزاکم اللہ خیر